جب کسی کے پاس جو ہے توانائی اور طاقت بڑھ جاتی ہے تو پھر اس کے دشمن بھی زیادہ ہوتے ہیں. ناتوان لوگوں کے مجبور لوگوں کے دشمن نہیں ہوتے, دشمن ہوتے ہی ان کے پاس ہیں جن کے پاس توانائی ہوا کرتی ہے. اب اگر اس صدی کے اندر ہماری توانائی بڑھ گئی ہے, اس صدی میں ہماری توانائی اور ہماری طاقت اور قدرت بڑھ گئی ہے, تو پھر ہمارے دشمنوں میں بھی اضافہ ہے. تو ہمارے دشمن کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے دشمنوں کے پاس دو طریقے ہیں, اور یہ اس کے اوپر رپورٹس تیار ہو چکی ہیں, اس پر ان کے ورکنگ ہو چکی ہے, اس پر انہوں نے اپنے محققین کو کام دے کر اس کا نتیجہ لے لیا ہے. اور اب دو سمتوں سے, دو محاذ ایسے ہیں کہ جن پر تشیعوں کی مخالفت باقاعدہ کی جا رہی ہے. ایک محاذ ہے عزاداری کا محاذ, اور ایک محاذ ہے مرجعیت کا محاذ. دیکھیے, اس مسجد کے بھی اگر 5, 6, 8, 10, 12 انتظامی کمیٹی نہیں ہونا تو اس مسجد میں صفائی کرنے والا بھی نظر نہیں آئے گا. ہر ادارے میں اگر انتظامات کرنے والی کمیٹی نہ ہو, پھر اس کمیٹی کا ایک سربراہ ہوتا ہے. وہ ایک سسٹم ہے کہ اگر 15 آدمی ہیں انتظامات سنبھالنے کے لیے تو ان میں کوئی ایک بڑا ہے. آپ کے اس سوسائٹی کے اندر اگر کوئی بڑا نہ ہو, آپ کے اسکول کے اندر کوئی بڑا نہ ہو, آپ کالج میں پڑھتے ہیں, آپ کے کالج کے اندر کوئی پرنسپل نہ ہو, کسی بھی ادارے کا اگر کوئی سربراہ نہ ہو, بڑا نہ ہو, انتظامیہ نہ ہو, تو وہ برباد ہو جاتا ہے نا. جب یہ ہر جگہ قاعدہ قانون جاری ہے, جب یہ ہر جگہ قاعدہ قانون جاری ہے کہ انتظامیہ ہونا ضروری ہے, سربراہ ہونا ضروری ہے, سرپرست ہونا ضروری ہے, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تشیعوں کا کوئی سربراہ نہیں ہو؟ سوال کرنا چاہوں گا اپنے محترم سننے والوں سے, ہمارا سب سے بڑا اعتراض جمہور مسلمین سے کیا ہے؟ مسلمانوں کی اکثریت سے ہمارا سب سے بڑا اعتراض کیا ہے؟ مسلمانوں کی اکثریت سے ہمارا سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ نبی مکرم اپنے بعد کسی کو اپنا جانشین بنا کر گئے یا نہیں گئے. ہمارا کہنا یہ ہے کہ نبی اپنے بعد امت کے اوپر ایک جانشین بنا کر گئے, رہنما بنا کر گئے, خلیفہ بنا کر گئے, مولا بنا کر گئے. اور ہمارے اکثر مسلمانوں کا کہنا یہ ہے کہ نبی اپنے بعد کسی کو مسلمانوں کا حاکم بنا کر نہیں گئے. ہم نے اکثریت کو نہیں دیکھا, ہم نے تعداد کو نہیں دیکھا, ہم نے طاقت کو نہیں دیکھا, ہم نے ان کے پاس موجود وسائل کی پرواہ نہیں کی, ہم نے ان کے روب میں آئے بغیر ہم نے کہا نہیں, یہ غلط بات ہے, یہ معقول بات نہیں ہے, یہ عقل سے دور بات ہے کہ اگر مولانا جناب صادق صاحب اگر نماز جو یہاں پڑھاتے ہیں اگر 2 دن کے لیے کسی عزیز سے ملنے کے لیے لاہور چلے جائیں تو وہ بغیر بتائے چلے جائیں, بغیر کسی پیش نماز کو بٹھائے چلے جائیں, نمازیوں کی پرواہ کیے بغیر ایسے ہی چلے جائیں, تو ہم دو رکعت کے نماز کے امام سے تو یہ توقع نہیں کرتے. اور جو پوری کائنات کا امام ہے وہ چھوڑ کر جا رہا ہے بغیر سرپرست کے, تو کسی کو چھوڑ کر گیا ہے, وہ عقل نہیں مانتی. جو باغ میں کام کر رہا ہوتا ہے نا, جو پارک میں لان میں کام کر رہا ہوتا ہے مالی, جو روزانہ پودوں کو پانی دیتا ہے, روزانہ پتے وتے چھانٹتا ہے, کاٹتا ہے اور سجاتا ہے, سنوارتا ہے اور کوڑا ہٹاتا ہے اور اس کو سنوارتا ہے, بناتا ہے, وہ اگر 5 دن کے لیے کہیں جاتا ہے تو کسی اور مالی کے حوالے کر کے جاتا ہے. ہسپتال کا ڈاکٹر اگر چھٹی پہ جاتا ہے تو کسی ڈاکٹر کے حوالے کر کے جاتا ہے. جی, جج اگر کہیں جاتا ہے تو اپنی جگہ کسی کو بٹھا کے جاتا ہے کہ آئندہ آپ کے سنیں گے. دنیا کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے کہ وہ جائے اور اپنے بعد کسی کو چھوڑ کر نہ جائے. مسلمان کہتے ہیں کہ پیغمبر کسی کو چھوڑ کر نہیں گئے. اب یہ مسلمانوں کی عقل پر رویا جائے یا ہنسا جائے؟ تو ہمارا کیا اعتراض ہے؟ ہم نے کہا نہیں, یہ معقول نہیں ہے, پیغمبر چھوڑ کر گئے. اور پیغمبر چھوڑ کر, پیغمبر نے جتنا اپنی نبوت پر اصرار کیا, اظہار کیا, تاکید کی, روشن کیا اپنی نبوت کو, اس کے برابر ہی اپنے ولی, اپنے وصی, اپنے خلیفہ کی ولایت اور خلافت کو روشن کیا. یعنی میں تو یہ بھی کہتا ہوا گزر جاؤں کہ اعلان نبوت سے پہلے اعلان ولایت علی کو بیان کیا. پیغمبر اکرم اپنے بعد اعلان کر کے گئے. میں آپ کو ایک زاویہ نگاہ سے روشناس کرا رہا ہوں اور سبق سنا رہا ہوں اپنے بزرگوں کے لیے, ان سے دعا چاہیے. میرے مولا جب غیبت میں جا رہے ہیں, میرے مولا امام مہدی جب غیبت میں جا رہے ہیں, صلوات پڑھ لیں ذرا مولا.
جب غیبت میں جا رہے ہیں تو کوئی سسٹم دے کر گئے، کوئی نظام دے کر گئے یا نہیں؟ اگر امام وقت غیبت میں جاتے ہوئے پوری ملت کو کسی سسٹم کے حوالے، کسی نظام کے حوالے نہیں کر رہے ہیں، کسی کے حوالے اگر نہیں کر رہے ہیں، تو جو اعتراض آپ نے اہل سنت پر کیا ہے وہی اعتراض آپ پر بھی پلٹے گا، وہی اعتراض. آپ ادھر اعتراض کر رہے ہیں کہ کسی کو چھوڑ کر نہیں گئے، کسی کو بڑا بنا کر نہیں گئے، کسی کے حوالے ہمیں نہیں کر کے گئے، آپ یہ کہہ رہے ہیں. ادھر امام جب غیبت میں جا رہے ہیں تو کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں اتنی بڑی امت کو؟ اگر امام کسی کے حوالے نہیں کر کے جا رہے تو یہی اعتراض آپ پر بھی پلٹے گا. اور فرما رہے ہیں حضرات، ماننا پڑے گا کہ وہ پیغمبر اکرم بھی نظام کے حوالے کر کے گئے، جس نظام کو نظام ولایت علی کہتے ہیں. اور جب امام غیبت میں جا رہے ہیں تو امام وقت بھی جس نظام کے حوالے ہمیں کر کے جا رہے ہیں، اس نظام کو نظام مرجعیت کہا جاتا ہے.